بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم طبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار قال الذين استكبروا إنا كل فيها إن الله قد حكم بين العباد وقال الذين في النار لخزنة جهنم ادعوا ربكم يخفف عنا يوما من العذاب قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات قالوا بلى قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار صدق الله العظيم سورة غافر یا سورة مومن کی آیہ نمبر 47 سے آیہ نمبر 51 تک یا 52 51 اور 52 تک تھی ان آیات مبارکہ میں جہنم میں جو تابع اور متبوع کا مکالمہ اور گفتگو ہوگا تو پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ اس کا ذکر فرماتے ہیں اس سے پہلی آیت میں برزخ کے عذاب کا ذکر ہوا کہ فرعونیوں کو پانی میں ڈبونے کے بعد صبح و شام جہنم پر پیش کیا جاتا ہے کہ یہ تمہارا قیامت کے بعد ٹھکانہ ہوگا اور جب قیامت بپا ہو جائے گی فیصلے ہو جائیں گے تو اس وقت ان سے کہا جائے گا اب سخت ترین عذاب میں داخل ہو جاؤ اب سخت ترین عذاب میں اس لیے کہ برزخ کا عذاب اس کے مقابلے میں معمولی ہوگا تو یہاں اب یہ کہ جب جہنم میں چلے جائیں گے چاہے وہ فرعونی ہوں یا دوسری قومیں ہوں وہاں کیا پیش آئے گا تو اس آیت میں اس کا ذکر ہے وَإِذْ يَتَحَاجُّونَ فِي النَّارِ کہ جب یہ لوگ جہنم میں جا کر ایک دوسرے سے جھگڑا کریں گے ایک دوسرے پہ دلائل قائم کریں گے ایک دوسرے کو مورد الزام ٹھہرائیں گے کہ تمہاری وجہ سے ہمیں آنا پڑا تم نے ایسا کیا تو دو قسم کے لوگ ہوتے ہیں دنیا میں ایک پیشوا ہوتے ہیں مقتدا ہوتے ہیں ایک ان کے فالوور ہوتے ہیں تو انہی کا آپس میں وہاں پر مکالمہ ہوگا پھر پیشوا کچھ تو حق کے پیشوا ہیں کچھ گمراہی کے پیشوا ہیں تو یہاں گمراہی کے جو پیشوا ہیں ان کا ان کے فالوور کے ساتھ جو مکالمہ ہوگا اس کا ذکر ہے اور یہیں پر نہیں سورہ آراف میں بھی گزر چکا ہے اور اس قسم کی گفتگو سورہ سبا میں بھی ہے سورہ صافات میں بھی ہے اور پھر یہاں بھی ہے سورہ آراف میں ہے کہ جب پہلے لوگ جہنم میں چلے جائے پہلا گروپ جہنم میں چلا جائے گا تو جب دوسرا گروپ اس کے بعد ان کے ساتھ جا کر ملے گا تو وہ ان پہ لعنتان کریں گے اور اللہ سے کہیں گے ربنا اے ہمارے پروردگار آتہم ضعفا من العذاب ان کو تو ذرا ڈبل سزا دیجئے ان کو ڈبل سزا دیجئے مطلب کہ ان لوگوں نے ہمیں گمراہ کیا غلط رستوں پہ ڈالا تو ایک ان کو سزا دیجئے ایک ہمیں غلطی پہ ڈالنے والے
تو وہ پلٹ کے کہیں گے تم پر کون سا سرخاب کا پل رگا ہوا ہے، تم ہم مورد الزام ٹھہراتے ہو، بلکہ سب کو ہی سزا ملے گی، تمہیں عقل و شعور خدا نے نہیں دیا تھا اور اللہ نے ایسے لوگ نہیں بھیجے تھے جو تمہیں سیدھا رستہ بتاتے تھے، تم اپنے اختیار کے ساتھ ان کی نہیں سنی، ہمارے پیچھے آئے، ہم نے سبز باغ دکھائے تم چل پڑے، انہوں نے حقیقت بتائی تم نے اس کو ٹھکرا دیا، جی اب تم کیوں کہتے ہو؟ تو ادھر سے اللہ کی طرف سے آئے گا، فکر نہیں کرو سب کو ڈبل ملے گا، سب کو ڈبل ملے گا، ٹھیک ہے، وہ اور بات ہے کہ اثقال ما اثقالہم، جنہوں نے دوسروں کو گمراہ کیا ان کو اپنا بوجھ بھی گناہ کا اٹھانا ہوگا اور دوسروں کو گمراہ کرنے کا بوجھ اٹھانا پڑے گا، وہ بھی ایک گناہ ہے، لیکن دوسرے جو گمراہ ہو کر چلے ہیں ان کے گناہوں کی سزا نہیں بھگتے، وہ ان کو خود بھگتنی ہوگی، وہ ان کو خود بھگتنی ہوگی۔ تو دنیا میں اس قسم کے لوگ بھی ہوتے ہیں جو اس طرح لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، بھائی ہماری بات مان لو، اگر خدا نخواستہ آگے کچھ ہوا تو ہم ذمہ دار ہیں، کہتے ہیں نا یہ غلط کام کر لو، اگر یہ غلط ہوا اس کا کوئی سزا ہوئی تو ہم نمٹ لیں گے، ہم لے لیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ولا تزر وازرۃ وزر اخرى، میرے ہاں یہ قانون نہیں ہے کہ کسی کا گناہ کسی پہ لادوں، ہر شخص کل نفس میں ما کسبت رہینہ، ہر شخص اپنے عمل میں بند ہوگا، رہن ہوگا، اس کو اپنے عمل کی بھگت ہوگی، یہ مت کہو کہ فلانے کا گناہ میں اٹھا لوں گا، یا کوئی یہ سمجھ کے گناہ کرے کہ چلو سزا ہوئی تو یہ میرا گناہ اٹھا لے گا، ایسی بات نہیں ہے، سوچ سمجھ کے کسی کا رستہ اختیار کرو، ہر ایک کو خود بھگتنا ہوگا اپنے عمل کا کی سزا۔ تو خیر یہاں بھی یہ بتایا کہ آل جہنم جب جہنم میں چلے جائیں گے تو وہاں بھی لیڈر اور لیڈروں کے فالوور آپس میں الزام تراشی کریں گے، ایک دوسرے پہ بلیم رکھیں گے اور ایک دوسرے کو الزام دیں گے کہ تمہاری وجہ سے ہم یہاں آئے، یہ ہوا وہ ہوا۔ اذ یتحاجون فی النار، جب جہنم میں یہ لوگ آپس میں جھگڑیں گے، تو فیقول الضعفاء للذین استکبروا، تو کمزور طبقہ، کمزور طبقہ کمانے جو کسی کے پیچھے چلتا ہے، جس کا اپنا کوئی نظریہ نہیں ہے، دوسرے کے نظریے کو اپناتا ہے، تو کمزور لوگ جو ہیں، للذین استکبروا، وہ متکبر لوگوں سے کہیں گے، پیشوا لوگوں سے کہیں گے، جو ان کو غلط رستوں پہ لے جاتے تھے ان سے کہیں گے، پیچھے چلنے والے اپنے لیڈروں سے کہیں گے، جی کیا کہیں گے، انا کنا لکم تبعاً، دیکھو نا ہم دنیا میں تمہارے پیچھے چلتے تھے، تمہاری ہاں میں ہاں ملاتے تھے، تمہارے نقش قدم پہ چلتے تھے، تمہارے نظریے ہم نے اپنائے، تو ہم تو تمہارے تابع تھے، تمہاری بات مانتے تھے، اب دیکھو نا تم بھی پھنسے ہوئے، ہم بھی پھنسے ہوئے ہیں، تو یہ تو ہمیں پتہ ہے کہ تم ہم کو یہاں سے نکال نہیں سکتے، یہاں کسی کی سفارش نہیں چلتی، یہاں دھونس دھاندلی نہیں چلتی، یہاں رشوت نہیں چلتی، یہاں پارٹی اور جتھے کا زور نہیں چلتا، تو تم ہمیں نکال تو نہیں سکتے ہو، کہ خود بھی تو پھنسے ہوئے ہو، لیکن اتنا کر سکتے ہو، فہل انتم مغنون عنا نصیبا من النار، تم دنیا میں بڑے چالاک تھے، بڑے دلائل دیتے تھے، جی زبان کے بڑے تیز تھے اور بات منوا لیا کرتے تھے دوسروں سے، تو کیا تمہاری چرب زبانی آج یہاں کام آئے گی، تمہاری تیز زبانی یہاں کام آئے گی، کم از کم تم اتنا کر سکو گے کہ کچھ تھوڑا سا عذاب ہی کم کرا دو، کچھ تھوڑا سا عذاب ہی کم کرا دو، چھوڑا تو ہم سمجھتے کہ نہیں کر سکتے، لیکن تم تو بڑے بیرسٹر تھے، بڑے بڑے وکیل تھے، جی بڑے بڑے جج تھے، تم تو بڑی تیزی سے باتیں کر کے غلط کو بھی صحیح ثابت کرتے تھے، تو
تو آج اللہ سے کچھ ایسی چرب زبانی کر کے تھوڑی سی تخفیف کرا سکتے ہو؟ وہ کیا کہیں گے؟ قال الذین استکبروا، تو متکبر بڑے لوگ، پیشوا لوگ، لیڈر، وہ کہیں گے اپنے پیچھے چلنے والوں سے کہیں گے، انا کل فیہا، دیکھتے نہیں ہوں ہم سب ایک ہی جگہ میں ہیں؟ اگر ہماری زبان دانی، ہماری عقل مندی کام آتی تو کم سے کم ہم پہلے اپنے لیے کوئی ایک کلاس لے لیتے، تو یہاں تو ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں، تو انا کل فیہا، ہم سب تو یہاں ہیں، تو یہ سوال ہی بے معنی ہے کہ ہم تمہارے لیے کچھ ہلکا کر سکیں جب اپنے لیے ہلکا نہیں کر سکتے، سزا اپنے لیے کوئی اور جگہ نہیں کر سکتے، ہمارا کیا کریں گے؟ اس لیے کہ یہ دنیا کی عدالت نہیں، دنیا کا جج نہیں، ان اللہ قد حکم بین العباد، اللہ نے بندوں میں فیصلہ کیا ہے، اللہ کے فیصلے کو کون چیلنج کر سکتا ہے؟ تو خاموشی سے تم بھی بھگتو ہم بھی بھگتتے ہیں بس۔ اچھا، جب اپنے لیڈروں سے مایوس ہو جائیں گے کہ یہ تو کچھ بھی نہیں کر سکتے، اور انہوں نے بالکل ہمیں جواب دے دیا کہ وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، اب یہ لوگ فرشتوں کی طرف متوجہ ہوں گے، وہ فرشتے جو جہنم میں سزا دینے پہ اللہ نے مقرر کیے ہیں، ان کی طرف متوجہ ہوں گے، ان سے سفارش کرائیں گے اللہ تعالیٰ کے ہاں۔ وقال الذین فی النار لخزنۃ جہنم ادعوا ربکم یخفف عنا یوما من العذاب، تو یہ لوگ جو جہنم میں ہیں، یہ جہنم کے دربانوں سے کہیں گے، دربان یعنی فرشتے جو دربان ہیں، کیا کہیں گے؟ ادعوا ربکم، ہماری تو نہیں سنی جا رہی، تم ہی اپنے رب سے دعا کرو، اللہ کو پکارو، ہماری یہ حالت اللہ کے سامنے بیان کرو، ہم سخت دکھ اور تکلیف میں ہیں، بس اللہ اتنا تو کر دینا، یخفف عنا یوما من العذاب، کم سے کم ایک دن عذاب ہلکا کر دے، بالکل چھٹی بھی نہیں، ایک دن ذرا عذاب میں تخفیف ہو جائے، ہلکا کر دے ایک دن۔ یعنی ہمارے لیڈر کچھ نہیں کر سکتے، ہم کچھ نہیں کر سکتے، ہماری پکار بھی نہیں جاتی، تو کم سے کم تم ہی اللہ سے یہ درخواست کرو کہ ایک دن عذاب میں تخفیف کر دے۔ قالو، تو فرشتے کہیں گے جواب میں، اولم تک تاتیکم رسولکم بالبینات، تمہارے پاس اللہ کے رسول واضح دلائل لے کر، معجزات لے کر، احکامات لے کر نہیں آئے تھے دنیا میں، سچائی لے کر نہیں آئے تھے؟ کیونکہ بینات کا معنی معجزات بھی ہوتا ہے، بینات کا معنی دلائل بھی ہے، بینات کا معنی احکام شریعت بھی ہے، تو زندگی کا رستہ انہوں نے نہیں بتایا، کوئی نبی رسول نہیں ہے اور نبی اور رسول کے فالوور نہیں ہے، تو انہوں نے تم کو رستہ بتایا ہو سیدھا؟ قالوا بلا، اس پر کہا کہ ہاں جی آئے تو تھے، ہماری بدبختی ہے کہ ان کی بات نہیں سنی، ان کی بات پہ یقین نہیں کیا، ہم سمجھتے رہے کہ یہ خامخواہ ہمیں ڈرا رہے ہیں، ہمیں دنیا کی عیش و عشرت سے چھڑا رہے ہیں، ہم نے تو ان کی بات پہ توجہ ہی نہیں کی، وہ بیچارے ڈراتے رہے، آج کے خوفناک دن سے، اس عذاب سے ہم گھبرائی نہیں بالکل، ہم نے کہا ٹھیک نہیں ہے، دیکھی جائے گی، دیکھی جائے گی جی، تو اس لیے آئے تھے جی، انکار نہیں کرتے، جب آئے تھے تو فرشتے کہیں گے فدعو، قالو فدعو، کہ جب آئے تھے پھر تم خود ہی خدا کو پکارو، ہم کیسی سفارش کریں، ہمیں سفارش کا حق ہی نہیں پہنچتا، ہاں سفارش وہ کرتے جو جائز ہوتی، جائز یہ ہوتی کہ تم تک پیغام نہیں پہنچا ہوتا، نبی نہیں آیا ہوتا، پھر تم یہاں آتے تو عذر تھا، اور یہ عذر ہم اللہ کے سامنے پیش کر سکتے کہ یہ بے قصور ہے، ان تک تیرا پیغام نہیں پہنچا،
جب تم اقرار کرتے ہو کہ رسول آئے تھے، پیغام دیا تھا اور تم نے نہیں مانا، اب ہم کس منہ سے خدا کو کہیں؟ اس لیے فدو، تم خود ڈائریکٹلی اللہ سے درخواست کرو، اللہ سے خود مانگو. وما دعاء الكافرین الا فی ضلال، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان میں کیا ہمت ہوگی پکاریں، لیکن جب پکاریں گے تب بھی ان کی پکار بے مقصد اور بیکار جائے گی، اس کو سنا ہی نہیں جائے گا، اس پہ کوئی فیصلہ نہیں کیا جائے گا. اس لیے کہ کافروں کی پکار نہیں ہے الا فی ضلال، مگر بیکار اور فضول. یہاں تو اتنی ہے کہ پہلے لیڈروں سے کہیں گے، وہ مایوس کن جواب دیں گے تو پھر جہنم کے جو داروغہ ہیں ان سے کہیں گے، وہ بھی کہیں گے کہ ہم نہیں کرتے، تم خود کرو. لیکن آگے چل کر ایک سورہ زخرف آنے والی ہے دو سورتوں کے بعد، اس میں یہ ہے کہ ان فرشتوں نے جب جواب دے دیا کہ تم خود پکارو ہم نہیں پکارتے، تو پھر جو پورے اسٹاف کے جو چیف ہوں گے، جہنم کے پورے اسٹاف کے فرشتوں کے جو چیف ہیں، ان کا نام ہے مالک. اس کا نام کیا؟ فرشتے کا نام مالک. تو پھر یہ سارے اس مالک کے سامنے درخواست دیں گے. یہ تو 19 فرشتے ہیں نا جن کے سامنے درخواست کی. آلے آتے 17 جہنم پہ اللہ فرماتے ہیں ہم نے 19 فرشتے مقرر کیے ہیں، اور یہ بھی 19 یوں سمجھے کہ یہ جرنیل ہیں سارے. ہر فرشتے کے نیچے پتہ نہیں لاکھوں فرشتے اور ہیں جو ان کو سزائیں دیں گے. یہ تو 19 بڑے بڑے ہیں، اور پھر ان پر جو سب سے بڑا چیف ہے وہ مالک ہے. پھر یہ مالک سے کہیں گے یا مالک لیقضی علینا ربک. اے مالک، نجات والی بات تو نظر نہیں آتی کہ یہاں سے کوئی نکلنے کی صورت ہو یا عذاب سے تخفیف ہو، یہ تو نہیں ہو سکتی. اتنا تو کیجئے کہ اپنے رب سے کہہ دیجئے کہ ہمارا فیصلہ ہی کر دے. فیصلے کا مطلب یہ کہ ہمیں موت دے دے، سزا نہ دے، ہمیں بالکل بھولا بسرا کر دے. لیقضی علینا، فیصلہ ہی کر دے ہمارا، ہمیں مٹی میں ملا دے. کیونکہ ایسا بھی ہوگا نا کہ حشر کے میدان میں جب فیصلہ ہوگا حق و انصاف کا، تو صرف انسانوں اور جنوں ہی کا نہیں ہوگا، باقی جو جانور ہیں، جاندار ہیں، ان کا بھی ہوگا. اگر کسی جاندار اور جانور نے دوسرے جانور پہ ظلم کیا تھا دنیا میں، ان کو بھی زندہ کر کے اللہ حشر کے میدان میں بدلہ دلائیں گے. حضور نے فرمایا کہ اگر بے سینگ کی بکری نے سینگ والی بکری کو مارا تھا، تو اللہ دونوں کو اٹھائیں گے اور بے سینگ والی کو سینگ دیں گے، اور سینگ والی کے سینگ اتار دیں گے، اور کہیں گے اس کو تو اتنا ہی مار جتنا دنیا میں اس نے تجھے مارا تھا. تو اس طرح جو جانوروں نے بھی کسی پہ ظلم کیا ہوگا نا، تو حشر کے میدان میں ان سے بھی بدلہ دلایا جائے گا. لیکن بدلہ دلانے کے بعد ان کے لیے پھر جنت دوزخ نہیں ہے، صرف بدلہ ہے. تو جب وہ بدلہ چکا دیا جائے گا تو اللہ ان سب کو مٹی بنا دیں گے، ختم کر دیں گے، جانور سب ختم ہو جائیں گے. ان کو ختم ہوتے ہوئے دیکھ کر کافر کہیں گے یا لیتنی کنت ترابا، یا لیتنی، کاش ہم کو بھی مٹی ہی بنا دیا جاتا، آگے کی سزا کے لیے نہ بھیجا جاتا. تو یہ کہیں گے لیقضی علینا ربک، اے مالک اللہ سے کہو کہ اب ہمیں مٹی ہی بنا دے، سزا نہ دے، سزا نہیں بھگت سکتے. اچھا، مالک کی طرف سے بھی کیا جواب آئے گا؟ انکم ماکثون، تم نے یہیں رہنا ہے، اسی حال میں رہنا ہے، اسی حال میں رہنا. اب اس سے بھی مایوس ہو جائیں گے، تو پھر کیا ہوگا؟
پھر سورہ مومنون 18 پارے میں ہے، پھر ڈائریکٹلی اللہ سے درخواست کریں گے، جہنمی اللہ سے کہیں گے کہ یا اللہ ربنا غلبت علینا شقوتنا وکنا قوما ضالین، اے اللہ ہماری بدنصیبی اور بدبختی ہم پہ غالب آ گئی تھی جو ہم نے غلط رستہ پکڑا، اور ہم اقرار کرتے ہیں کہ ہم گمراہ تھے، غلط رستے پہ چلے تھے، ہماری بدنصیبی، ربنا اخرجنا من ھذا، اے اللہ مہربانی کر کے اس مصیبت کی جگہ سے ہمیں نکال، فَإِنْ عُدْنَا فَإِنَّا ظَالِمُونَ، یہاں سے نکلنے کے بعد پھر اگر ہم نے وہی برے کام کیے جو کرتے آئے ہیں پھر تو بڑے ہی ظالم ہوں گے، پھر جو چاہیں سزا دیں، لیکن اب یہاں سے نکال دیجئے، ہم بالکل ٹھیک ٹھاک ہو کر آئیں گے، صحیح شریعت کے مطابق ہو کے آئیں گے، صحیح عقیدہ، تو اللہ کی طرف سے کیا جواب آئے گا؟ اخسؤوا فیھا ولا تکلمون، یہیں ذلیل ہو کر پڑے رہو اور آئندہ زبان بھی نہیں کھولنا، دوبارہ بات بھی نہیں کرنا، یہ آخری بات. تو یہ سارا مکالمہ ہے، ٹھیک ہے نا، پہلا مکالمہ اپنے دنیاوی لیڈروں، گمراہ لیڈروں کے سامنے، دوسرا خزنت جہنم کے سامنے، تیسرا جہنم کے چیف کے سامنے، چوتھا ڈائریکٹلی اللہ کے سامنے، ہر طرف سے جواب کیا ملے گا؟ چھٹکارا نہیں ہے، کوئی تخفیف بھی نہیں ہے، کوئی چھٹکارا نہیں، یہ صورتحال ہے. صرف دنیا کی تھوڑی سی زندگی بے راہ روی میں گزارنے پر ہمیشہ کی یہ لعنت برسے گی، ہمیشہ کی یہ لعنت برسے گی. لیکن آج کیا ہے، ہم تو اندھے بنے ہوئے ہیں جی، اور تھوڑی سی زندگی میں پوری لذتیں بھی میسر نہیں ہیں کہ چلو یار چند دن کی زندگی بہت ہی، وہ بھی نہیں ہے، اور پھر اس کے باوجود غلط رستے پہ چل کر اللہ کو ناراض کر کے ہم اتنی بڑی اتنے بڑے خطرے کو مول رہے ہیں، کسی کے پلے بات پڑتی نہیں ہے، کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. اور یہ سوال و جواب جو ہے نا، یہ جہنمیوں کے آپس کے تو آمنے سامنے ہوں گے، فرشتوں سے جب کہیں گے کہ اللہ سے کہو کہ، فرشتے کہتے ہیں ایک سال تک جواب نہیں دیں گے سوال کو، ایک سال تک وہ جواب ہی نہیں دیں گے، ایک سال کے بعد، اور سال بھی وہاں کا یہاں کا نہیں، وہاں کا ایک سال آپ جانتے کتنا ہے، یہاں کا ہزار سال، وہاں ایک دن ہے، وہاں کا ایک دن ہے، وہاں کا یہاں کا ہزار سال جی. تو پھر وہاں کا ہزار سال کتنا ہوگا، اندازہ لگائیں. تو وہ فرشتے ایک ہزار سال نہیں بولیں گے ان سے، سوال کا جواب نہیں دیں گے، ایک سال ہزار سال کے بعد کہیں گے کہ رسول نہیں آئے تھے، تم خود اللہ سے مانگو. پھر مالک سے کہیں گے تو مالک بھی ایک سال تک وہ جواب نہیں دے گا، ایک سال تک جواب نہیں دے گا، وہ بھی سال کے بعد کہے گا تم نے یہیں رہنا ہے، یہاں سے نہیں نکل سکتے. پھر اللہ سے جب درخواست کریں گے تو اللہ بھی جواب سال کے بعد دیں گے وہاں کا. تو دیکھیے کتنا زمانہ گزرے گا، سوال و جواب میں ہی کتنا زمانہ گزرے گا، اور پھر حاصل بھی کچھ نہیں ہوگا، حاصل بھی کیا ہے جی پڑے. تو یہ صورتحال ہے آگے کی. اگر چند دن، چند سال، چند مہینے زندگی کے برباد کیے، یہ ہمیشہ کی مصیبت سر پہ آنے والی ہے. اللہ محفوظ رکھے. یہ تو مکالمہ تھا جہنمیوں کا، تو وہ سزا بھی بتا دی جو قبر میں ملنے والی ہے، برزخ میں، وہ بھی بتا دی جو جہنم میں ملنے والی ہے، اور صورتحال. اب اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، یقیناً ہم اپنے رسولوں کی مدد کریں گے اور ان لوگوں کی بھی مدد کریں گے جو ان پر ایمان لائے، ان کی مدد کریں گے کہاں، فی الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں بھی مدد کریں گے، وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ، اور اس دن بھی ان کی مدد کریں گے جس دن گواہ کھڑے ہوں گے،
شہادت کے لیے گواہ کھڑے ہوں گے، اس دن بھی ہم اپنے رسولوں اور مومن کی مدد کریں گے. تو یوم الاشہاد قیامت کا دن ہے، جہاں اشہاد یعنی گواہ کھڑے ہوں گے، لوگوں کے اعمال پہ گواہی دیں گے. سب سے پہلے شہادت نبی دے گا اپنے اپنی امت کے بارے میں، پھر امت کے باقی لوگ، ہر زمانے کے لوگ اپنے زمانے والوں پر گواہی دیں گے، ٹھیک ہے. پھر انسان کے اپنا جسم کے آزاد گواہی دیں گے، پھر زمین گواہی دے گی، فرشتے گواہی دیں گے، پھر نامہ عمل گواہی میں پیش ہو. تو یہ ساری شہادتیں گزرنے کے بعد جرم ثابت ہو کر تب سزا یا جزا ہوگی. تو وہ یوم الاشہاد ایک نہیں، کئی شہادتیں گزریں گی، کئی شہادتیں. تو اللہ فرماتے ہیں اس دن بھی ہم اپنے رسولوں اور اپنے نیک بندوں کی مدد کریں گے، اور دنیا میں بھی ہم اپنے رسولوں اور اپنے نیک بندوں کی مدد کریں گے. وہ دن کون سا ہے؟ یوم الاشہاد، یوم لا ینفع الظالمین معذرتہم. وہ دن ہے جس دن ظالموں یعنی کافروں اور مشرکوں کو ان کی توبہ نفع نہیں دے گی. وہاں تو سبھی توبہ کریں گے نا، لیکن اس دن کی توبہ اور معذرت جو ہے نا وہ فائدہ نہیں دے گی. آج کی معذرت فائدہ دے سکتی ہے، اس دن کی نہیں. بلکہ اس دن کیا ہوگا؟ وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ. وہاں تو ان کو صرف لعنت، لعنت کا مطلب ہے اللہ کی رحمت سے دوری، وہاں تو ان کو صرف لعنت نصیب ہوگی، اللہ کی رحمت سے دوری، اور سوء الدار ان کے لیے رہنے کے لیے بہت برا گھر ہوگا جہنم. تو اس دن کیا ہوگا؟ اللہ اپنے نبیوں رسولوں مومنوں کی مدد کریں گے اور ان کو اس مصیبت سے بچائیں گے. یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ وہاں کی تو بات ٹھیک ہے، لیکن دنیا میں اللہ فرماتے ہیں کہ ہم دنیا کی زندگی میں اپنے رسولوں اور مومنوں کی مدد کریں گے، یہاں کی صورتحال تو کچھ مختلف ہے. بعض انبیاء رسل کو تو دنیا کی زندگی میں بظاہر ناکامی ہوئی دشمن کے مقابلے میں، یہاں تک کہ دشمنوں نے ان کو قتل کر دیا. اور کیا ہو سکتا ہے؟ یعنی ان کو ستایا بھی، اور یہاں تک کہ ان کو قتل ہی کر دیا. جیسے حضرت زکریا شہید ہوئے، حضرت یحییٰ ان کے بیٹے شہید ہوئے، اور اصحاب الرس کا ذکر ہے کنویں والے، انہوں نے اپنے پیغمبر کو کنویں میں زندہ ڈال کے اوپر سے کنواں بند کر دیا. اس طرح کئی پیغمبر، ایک نہیں، قرآن حکیم میں ہے کہ انہوں نے سینکڑوں ہزاروں پیغمبروں کو شہید کیا. تو بظاہر تو کامیابی نہیں ہوئی. تو بات اصل میں ہے کہ کامیابی، دنیا کی کامیابی در اصل یہ کامیابی یا ناکامی نہیں. ایک تو یہ کہ کئی انبیاء کرام ہیں، ان کو اللہ نے دنیا کی کامیابی بھی دی اور بہت بڑا منصب دیا. سلیمان علیہ السلام دیکھیے، کنگ بھی ہیں نبی بھی ہیں، داؤد علیہ السلام کنگ بھی ہیں نبی بھی ہیں، یوسف علیہ السلام کنگ بھی ہیں نبی بھی ہیں، اور نبی کریم علیہ السلام بھی اپنے زمانے میں حکمران تھے باقاعدہ. جی تو کئی، جیسے موسیٰ علیہ السلام ہیں، تو کئی انبیاء کرام کو تو دنیاوی عزت اور جاہ اور منصب بھی دیا، نبوت بھی دی. کئی ایک کو نارمل زندگی گزاری، یعنی وہ بادشاہ بھی نہیں ہوئے لیکن بار ٹھیک زندگی گزری. کئی ایک کو یہ صورتحال بھی پیش آئی، شہید ہوئے دشمن کی طرف سے، ان کو سخت سزائیں ملی. تو دنیا کی کامیابی یا ناکامی جو ہے یہ ایک عارضی سی بات ہے، اس لیے اس کو اصل کامیابی نہیں کہتے. اصل کامیابی تو ہوگی آخرت کی. تو یہاں تو تلک الایام نداولها بین الناس، پلڑا جھکتا بڑھتا ہے، یہ دن ادلی بدلی ہوتے رہتے ہیں. یہاں شکست بھی ہوتی ہے، کامیابی بھی ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا. انبیاء کو چوٹیں بھی لگتی ہیں، زخم بھی ہوتے ہیں، میدان جنگ میں وہ شہید بھی ہو جاتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے، کامیابی بھی ہوتی ہے. تو یہ ایک عارضی دور ہوتا ہے، اس لیے ایک تو یہ کہ اس کو زیادہ کامیابی یا ناکامی نہیں کہہ سکتے. دوسری بات یہ کہ چلو اگر یہ ناکامی ہے، بظاہر تو ناکامی ہے نا،
لیکن ہم دنیا میں بھی اپنے رسولوں کی مدد کریں گے اور مومنوں کی، تو اس کا مطلب یہ کہ ان کا مشن زندہ رہے گا، وہ رہیں نہ رہیں ان کا مشن زندہ رہے گا۔ تو مشن تو سارے پیغمبروں کا زندہ ہے، مخالفین کہاں گئے؟ ان کا تو تھوڑے وقت کا کرو فرد تھا، ٹھیک ہے، تھوڑا سا غلبہ تھا، آخر ان کا نام و نشان مٹ گیا، لیکن پیغمبروں کے نام تو آج بھی زندہ ہیں، ان کا مشن تو آج بھی دنیا میں جاری ہے اور قیامت تک جاری رہے گا۔ تو کامیابی سے مراد پروگرام کی کامیابی ہے، مشن کی کامیابی ہے، شخصیت کی بات نہیں ہے، شخصیت کی بات نہیں۔ تو اس لحاظ سے دیکھیں تو سارے انبیاء کرام کامیاب گزرے، سب پیغمبر کامیاب گزرے، اسی کہ انہی کا پروگرام جو ہے وہ چلتا رہا، وہ چلے گئے تو ان کے فالوور آئے، انہوں نے چلایا، لیکن مخالفین کا نام و نشان نہیں، نہ گھوڑے سکندر نہ ہے قبر دارا، مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے۔ ہاں جی، وہ فاتح وہ ظالم، آج کون ان کا نام لیوا ہے اور نام لے کر کون ان کے لیے دعا کرتا ہے؟ لیکن انبیاء کے آج بھی نام لیتے تو عزت و احترام سے، اور ساتھ کہتے ہیں علیہ السلام، تو یہی کامیابی نا، دنیا کی کامیابی ہے۔ تو بہرحال اللہ کا وعدہ برحق ہے۔ پھر دوسری بات یہ، دنیا میں جو بظاہر تھوڑی سی ناکامی جو ہمیں لگتی ہے جو اصل میں نہیں، وہ اس لیے بھی ہوتی ہے کہ کچھ اس وقت کے مومنوں میں تھوڑی سی کمزوری آ جاتی ہے، کچھ ان سے غلطیاں ہو جاتی ہیں، تو اس کمزوری اور غلطی کی وجہ سے دنیا میں تھوڑی سی کامیابی ناکامی سے بدل جاتی ہے۔ دیکھنا جنگی عہد میں تھوڑی سی ناکامی ہوئی تو اپنی غلطی سنی نا، تو اس میں، اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دنیا کی بھی مکمل کامیابی کے لیے شرط یہ ہے، انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم ہی اونچے رہو گے بشرطے کہ تم مومن ہو، تمہارا ایمان ٹھیک ہو، کردار بلند ہو، تو پھر کوئی وجہ نہیں کہ دنیا میں تھوڑی سی بھی ناکامی ہو۔ کہ چونکہ غلطی ہو جاتی ہے مسلمان سے، وہ بھی انسان ہے، تو پھر اس غلطی کی وجہ سے بظاہر دنیا میں تھوڑی سی ناکامی ہو جاتی ہے، اور چونکہ پیغمبر ان کے رہنما ہوتے ہیں، جب فوج میں کمزوری ہو جاتی ہے تو تھوڑا سا فرق پھر لیڈر پہ بھی پڑتا ہے، اس کو بھی تکلیف ہو جاتی ہے، ان کی وجہ سے ان کو بھی تکلیف ہو جاتی ہے، ورنہ ان کو نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ان کی زندگی تو پاک صاف ہے۔ تو یہ جو فرمایا کہ دنیا میں بھی ہم ان کی مدد کرتے ہیں پروگرام کے لحاظ سے، اور یہ تو ہمیشہ ہی کامیاب رہتے ہیں، اور باقی تھوڑی بہت جو ناکامی ہوتی ہے وہ اپنی شامت اعمال سے ہو جاتی ہے، اور کبھی کبھی امتحاناً بھی ہوتی ہے، امتحان ہوتا ہے کہ دیکھو اس طرح کر کے یہ کیا کرتے ہیں، اس طرح کر دے تو کیا ہو، تھوڑا سا ناکام، تھوڑا سا ان کو پٹوا دیں تو یہ کیا کریں گے۔ تو کبھی امتحان لینا مقصود ہوتا ہے، کبھی اپنی کمزوریوں کی تھوڑی سی سزا اللہ دنیا میں دینا چاہتے ہیں، تو اس طرح تھوڑا بہت اونچ نیچ دنیا میں ہوتا ہے، لیکن آخرت میں تو مکمل کامیابی ادھر ہی ہوگی، ادھر تو ساری ناکامی ناکامی ہوگی۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ، پیچھے موسیٰ علیہ السلام کا ذکر چلا آ رہا تھا، اور ایک مرد مومن انہی کی حمایت میں کھڑا ہو گیا تھا فرعون کی پارلیمنٹ میں، اسے تقریر کی، اسی کا اللہ پھر ذکر کرتے ہیں کہ دیکھو موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم نے فرعونیوں سے کتنی تکالیف اٹھائیں، کتنی تکالیف اٹھائیں، لیکن بالآخر کیا ہوا، پروگرام موسیٰ کا کامیاب ہوا، پروگرام موسیٰ علیہ السلام کا کامیاب ہوا، اور ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کیا دیا، الہدا یعنی گائیڈنس دی، رہنمائی دی، زندگی گزارنے کا سلیقہ اور طریقہ ان کو بتایا، پروگرام دیا، کتاب دی، ضابطہ اور قانون دیا، وہ اور اسلح بنی اسرائیل کتاب، اور ہم نے بنی اسرائیل کو
کتنی بڑی نعمت دی، ہم نے اپنی کتاب کا ان کو وارث بنایا، مگر آج کی مادی دنیا میں اس کو کون لوگ کامیابی سمجھتے ہیں؟ مجھے کتاب کا وارث بن گیا، حافظ بن گیا، عالم بن گیا، اللہ کی کتاب کا، اس مارکیٹ میں تو کوئی نہیں پوچھتا، کون سی بات ہے؟ لیکن دراصل کامیابی تو یہ ہے جو اللہ کی کتاب کا وارث بنے، اس کا حافظ ہو، اس کا عالم ہو، اس پہ عامل ہو، اس کی تلاوت کرے، اس کے ساتھ لگاؤ رکھے، یہ تو بڑی عزت کی بات ہے، بڑے شرف کی بات ہے۔ تو ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب کا وارث بنایا، فرق کتنی بڑی ہم نے ان کو نعمت دی، اپنی کتاب تورات کا وارث بنایا، جو قرآن حکیم کے بعد سب آسمانی کتابوں میں سب سے بڑی کتاب تھی، سب سے بڑی کتاب تھی۔ ہدن، جو کتاب ہدایت سے بھرپور تھی، فذکر لأولی الالباب، اور عقل مندوں کے لیے وہ نصیحت کا سامان تھا، عقل والے اس سے نصیحت حاصل کرتے تھے۔ تو ایسی بڑی کتاب کا ہم نے بنی اسرائیل کو وارث بنایا۔ اچھا، قرآن سب سے بڑی کتاب ہے، سب سے جامع کتاب ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ فاطر میں پیچھے گزر چکا ہے، فرماتے ہیں ثم اورثنا الکتاب الذی، ثم اورثنا الکتاب الذی نصطفینا من عبادنا، پھر ہم نے اپنی اس کتاب کا وارث ان لوگوں کو بنایا جن کو ہم نے چھانٹ لیا، چن لیا اپنے بندوں میں سے۔ تو قرآن حکیم کی وراثت اللہ منتخب لوگوں کو دیتے ہیں، ہر کوئی آ کر یہ کام نہیں کرتا، جو اللہ نے ان کے لیے منتخب کیا انہی کو اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے، وہی آتے ہیں، ہر کوئی نہیں آتا۔ تو یہ لوگ منتخب ہوتے ہیں، چنے ہوئے ہوتے ہیں، اور پھر اللہ فرماتے ہیں جو چنے ہوئے ہیں تو یہ بھی تین کیٹیگریاں ہیں ہمارے منتخب بندے جو قرآن کے وارث ہیں، تین طرح ہیں۔ منہم ظالم لنفس، کچھ وارثان کتاب ہیں ہمارے منتخب بندے، لیکن وہ گناہ بھی کرتے ہیں، اپنے اوپر ظلم بھی کرتے ہیں، ہیں ہمارے چنے ہوئے، ہم نے اس کو کتاب کا وارث بنایا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ظالم لنفس، گناہ کر کے اپنے اوپر ظلم بھی کرتے ہیں۔ دیکھا نا، اللہ نے صاف کہہ دیا کہ وہ معصوم نہیں ہیں، وہ بالکل بے گناہ نہیں ہیں۔ اگر ان کے پاس قرآن کا علم ہے تو وہ ہمارے منتخب ہیں، ہمارے چنے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن اس چناؤ کے باوجود وہ گناہ بھی کرتے ہیں۔ فَمِنْهُمْ ظَالِمُ النَّفْسِ، اپنے اوپر گناہ بھی کرتے ہیں۔ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدْ، دوسرے وہ ہیں اس کتاب قرآن حکیم کے وارث، دوسرے وہ ہیں مقتصد، جو درمیانی راہ چلتے ہیں، گناہ بھی ہو جاتے ہیں، توبہ بھی کرتے ہیں، غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں، اصلاح بھی کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اور وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ، کچھ وہ ہیں جو نیکیوں ہی میں دوڑے جا رہے ہیں، ایک دوسرے سے آگے نکل جا رہے ہیں اللہ کے حکم سے، وہ گناہوں کی طرف التفات ہی نہیں کرتے، توجہ ہی نہیں کرتے۔ تو خود اللہ نے یہ بھی کہا کہ اس کتاب کے بھی وارث ہم نے چنے ہیں، چنے ہوئے لوگ ہیں، لیکن ہم نے چناؤ تین طرح کا کیا ہے، کچھ گناہگار بھی ہیں وہ چنے ہوئے ہیں، گناہگار بھی ہیں، کچھ مقتصد ہیں، کچھ سابق بالخیرات بإذن اللہ، ذالک الفضل الکبیر۔ اور یہ تیسری قسم جو ہے کہتے ہیں یہ تو ان پر بہت بڑا خدا کا فضل ہے، فضل کبیر ہے۔ تو یہاں تورات کے وارثان کا ذکر ہے، اور یہ قرآن کے وارثان کے بارے میں سورہ فاطر میں ہے۔ تو اس لیے غلطی تو انسان سے ہوتی ہے، معصوم تو اللہ کے نبی ہیں، ٹھیک ہے نا، اور محفوظ تو صحابہ تھے، باقی تو محفوظ بھی نہیں ہیں، ان سے تو اونچ نیچ ہوگی، لیکن پھر بھی ان کو اس نظر سے دیکھیں کہ یہ اللہ کے چنے ہوئے ہیں۔ اگر ان سے غلطیاں ہوتی ہیں تو ضرور ایسا وقت آئے گا کہ یہ پاک صاف ہو جائیں گے، اس کی دھلائی ہو جائے گی۔ ہاں جی، اسی طرح تو اللہ تعالیٰ نہیں لے جائیں گے نا،
کوئی ایسے اسباب پیدا فرمائیں گے کبھی یہ ٹھیک ہی ہو جائیں گے، توبہ ہی کر لیں گے، کیونکہ چنیں گے جو ہے نا. تو موجودہ وقت ان کی پوزیشن دیکھ کے ان پہ کوئی ایسی انگلی مت اٹھاؤ. چلیے پھر بات لمبی ہوتی ہے. تو ہم نے کتاب کا وارث بنایا، ٹھیک ہے. فصبر، اب نبی کریم علیہ السلام اور آپ کی امت کو اللہ تعالیٰ تسلی دیتے ہیں. فصبر، دیکھو آپ صبر کیجئے. صبر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ہاتھ پہ ہاتھ کے رکھنے کا نام صبر نہیں ہے. صبر کیجئے یعنی اپنے پروگرام کے ساتھ جڑے رہیے، اپنے پروگرام کو چلاتے رہیے. ہزار رکاوٹیں بھی آئیں تو آپ رکاوٹوں کی پرواہ مت کریں اور اپنے لائن پہ چلتے رہیں، یہ صبر ہے. کام چھوڑنے کا نام صبر نہیں ہے، کام پہ لگے رہنے کا نام صبر ہے. یعنی ادھر ادھر کی باتوں میں آ کر آپ ڈھیلے نہیں پڑیں، آپ پوری پروگرام کے ساتھ تیزی کے ساتھ چلیں. کیونکہ ان وعد اللہ حق، اللہ کا وعدہ برحق ہے، اور اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ انا لننصر رسلنا والذین آمنوا، ہم اپنے رسولوں کی اور مومنوں کی مدد کریں گے. اگر کسی جگہ تھوڑی سی آپ کو مدد میں دیر نظر آتی ہے تو آپ کو نظر آ رہی ہے، اللہ کے ہاں تو مدد کا ٹائم مقرر ہے، تو اس ٹائم پہ کریں گے. اس سے پہلے کچھ اللہ تعالیٰ نے پہنچانا ہے تو پہنچائیں گے، لیکن مدد تو اپنے ٹائم پہ آئے گی آئے گی. تو اس لیے وعدہ اللہ کا مدد کا سچا ہے. واستغفر لذنبک، ایک تو یہ کہ آپ صبر کیجئے اور وعدے پہ یقین رکھیے. دوسری بات، واستغفر لذنبک، اپنی خطاؤں کی معافی بھی مانگتے رہیے، اپنی خطاؤں کی معافی بھی مانگتے رہیے. یہ خطاب حضور کو ہو رہا ہے دونوں باتوں کا، لیکن آپ کی امت آپ کے تابع ہے، آپ کے ذریعے سے امت کو یہ حکم ہو رہا ہے. تو پہلی بات تو ٹھیک ہے، آپ صبر کیجئے، امت کو بھی صبر کرنا ہے. دوسری بات کہ آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگیے. گناہ کہاں ہے؟ ذنب تو گناہ کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا. کبھی اس کا بڑے گناہ پر اطلاق ہوتا ہے، کبھی چھوٹے، لیکن بارہ گناہ پہ اطلاق ہوتا ہے. اور یہ تو متفقہ بات ہے کہ نبی کا گناہ ہوتے ہی نہیں، نہ چھوٹا نہ بڑا، نبی تو معصوم ہوتے ہیں. تو پھر کیسے کہا کہ آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگیں جب گناہ ہیں ہی نہیں؟ تو بات اصل میں یہ ہے کہ مرتبے اور مقام کے لحاظ سے گناہ یا نہ گناہ کا ہوتا ہے، مرتبہ اور مقام کے لحاظ سے. پیغمبر کا مقام بہت اونچا، بہت بلند ہے، وہ مقتدا اور پیشوا ہیں. اگر خدا نخواستہ ان سے بھی گناہ ہو، مقتدا سے بھی گناہ ہو، تو پبلک کا کیا بنے گا؟ لیڈر ہی غلطیاں کرے تو پبلک کا کیا بنے گا؟ اس لیے اللہ جس کو امت کا لیڈر بناتے ہیں اس کو گناہ سے محفوظ رکھتے ہیں. اس کا ہر قدم، ہر اشارہ نیکی نیکی ہے. اس لیے نبی کے پاس یہ نہیں، لیکن دو جگہ فرمائے یہ لفظ بولا، ایک جان فرا کہ اپنے گناہوں کی معافی کیجیے، ایک آگے سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس میں بھی ہے کہ اپنے گناہوں کی معافی مانگیے. پھر اس کے بعد سورہ فتح ہے، اس میں فرمایا ہم نے آپ کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے ہیں. تو تین جگہ آپ کی طرف گناہ کی نسبت کی گئی، دو جگہ آپ معافی مانگیے، تیسری جگہ فرمایا کہ ہم نے معاف کر دیے ہیں اگلے پچھلے سب. تو بات یہ ہم نے کہا کہ یہ مرتبہ اور مقام کی بات ہے. جس کا مقام بہت عالی ہوتا ہے، بہت قریبی ہوتا ہے، اس کی تھوڑی سی پھسلن کو بھی بڑا سمجھا جاتا ہے اور بڑا نام لیا جاتا ہے. تو نبی اللہ کے مقرب ترین انسان ہوتے ہیں، عالی ترین مرتبہ ہوتا ہے، ان کی تھوڑی سی پھسلن بھی ہو جائے نا تو اس کو قرآن میں کہتا ہے آپ نے بات نہیں مانی، آپ نے گناہ کیا ہے. حالانکہ وہ گناہ نہیں ہوتا، لیکن ان کے مقام کے لحاظ سے
اس معمولی بات کو بھی گناہ ہی کہا جاتا ہے۔ تو یہ اصل میں ہوتا ہے خلاف اولا، جس دوسرے لفظوں میں ہم اس کو لغزش کہتے ہیں۔ لغزش کا مطلب پھسلن، جیسے بے اختیار آدمی پھسل جاتا ہے۔ تو گناہ تو ہوتا ہے جو اپنے قصد و ارادے سے آدمی کرتا ہے، اپنے اختیار سے کرتا ہے۔ جو چیز بغیر اختیار کے ہو جائے وہ گناہ کہلاتی نہیں ہے۔ پھر یہ موسیٰ علیہ السلام اور خضر علیہ السلام کا جو ہوا تھا کیا؟ تو وہ لغزش ہے یا کیا ہوا تھا ان کا؟ وہ نہیں، مطلب وہ کچھ جب وہ خضر علیہ السلام پوچھتے ہیں کہ آپ سے زیادہ علم کوئی جانتے ہیں، تو وہ کہہ رہے تھے کہ موسیٰ علیہ السلام کہ میں ہی جانتا، میرے سے زیادہ عالم کوئی نہیں ہے۔ انہوں نے ان کو نہیں کہا، وہ تو اپنی قوم میں تقریر کر رہے تھے، ایک بیان دے رہے تھے۔ تو آپ کی امت کا ایک آدمی کھڑا ہو کر اس نے کہا کہ ماشاءاللہ ایسی تقریر کر رہے ہیں، موسیٰ آپ سے بڑا بھی کوئی عالم ہے؟ اپنے جلسے میں خضر سنگ کے ساتھ سی بات نہیں ہوئی۔ اچھا جی، تو وہ بھی ایک لغزش تھی نا۔ اور بات ان کی ٹھیک تھی کہ نبی سے بڑا عالم کون ہوتا ہے؟ اپنے وقت میں جو نبی ہے، شریعت کا سب سے بڑا عالم تو نبی ہوتا ہے۔ تو بات تو ٹھیک تھی، لیکن پوزیشن بڑی تھی۔ اس پوزیشن میں ایسا لفظ اللہ کو پسند نہیں آیا کہ میرے ہوتے ہوئے آپ نے کہا، یعنی یہ بات میری طرف حوالہ کرتے کہ اللہ جانتا ہے کون بڑا عالم ہے۔ آپ نے کہہ دیا کہ میں بڑا عالم ہوں، بات تو ٹھیک کہی ہے، لیکن آپ کی شان کے ساتھ یہ بات جچتی نہیں تھی۔ ٹھیک ہے، تو یہ ہوگا۔ ٹھیک ہے نا، اسی طریقے سے اب یونس علیہ السلام ہے نا، وہاں بھی تھوڑی سی لغزش ہوئی، خطائے اجتہادی بھی اس کو کہتے ہیں۔ تو خطائے اجتہادی اصل میں خطا نہیں ہوتی، ظاہری طور پہ وہ خطا نظر آتی ہے، حقیقت میں وہ خطا نہیں ہوتی۔ ان سے خطائے اجتہادی ہوگی تھی کہ اللہ کا نیا حکم آنے سے پہلے ہی شہر کو چھوڑ کے چلے گئے، تھوڑا سا انتظار کرتے کہ اللہ کہتا اب نکل جاؤ، نکل جاتے ہیں۔ لیکن ان کو پہلے سے ضابطہ اور قانون معلوم تھا کہ امت پہ عذاب جب آتا ہے جب اللہ نبی کو پہلے وہاں سے نکال دیتے ہیں۔ اب یہ تو اللہ نے کہہ دیا تھا کہ آپ کی امت پہ عذاب آنے والا ہے، ان کو بتا دو۔ تو آپ نے پھر سوچا کہ جب عذاب آتا ہے تو نبی تو وہاں سے چلا جاتا ہے، اس لیے مجھے چلا جانا چاہیے، رکے نہیں، نیا حکم آنے کا انتظار نہیں کیا۔ اسی پہ اللہ تعالیٰ نے ان کو پکڑ لیا، مچھلی کے پیٹ میں قید کر دیا۔ تو یہ لغزش ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا، ہمارے آپ کے حق میں وہ گناہ نہیں ہے، لیکن نبی بہت اونچی عالی مقام ہے، بہت اللہ کا قریب تر ہے، تو اس کی اتنی سی بات کو بھی اللہ کہتا ہے گناہ کر دیا۔ بات سمجھ میں آئی؟ تو اس لحاظ سے یہ لفظ ذم کہہ جاتے ہیں، ورنہ وہ ذم اصل میں ہوتے نہیں۔ ایک تو یہی معنی ہے، دوسرا معنی یہ ہے جو بعض مفسر نے فرمایا کہ یہاں ذم سے مراد نبی کا اپنا کوئی ذم نہیں ہے، لیکن نبی کی دو پوزیشنیں ہیں۔ ایک پوزیشن ہے کہ وہ اللہ کے رسول اور نبی ہیں، ایک پوزیشن یہ ہے کہ وہ امت کے سربراہ اور لیڈر ہیں۔ ہر نبی اپنی قوم کے نبی تو ہوتے ہیں نا، اور جو قوم کا لیڈر ہوتا ہے وہ کچھ غلطی نہ بھی کرے، قوم کی غلطی کی نسبت بھی اس کی طرف کی جاتی ہے، قوم کی غلطیوں میں اس کا تھوڑا سا حصہ ہوتا ہے۔ بھائی آپ کی حکومت میں یہ ہوا، کہتے ہیں نا آپ کی حکومت، آپ نے تو نہیں کیا ہوتا، لیکن لوگ کرتے ہیں تو لوگوں میں اس کو بھی ساتھ شمار کیا جاتا ہے کہ آپ کی حکومت میں یہ ہوا، آپ اس کے ذمہ دار ہیں۔ ٹھیک ہے، تو اس لحاظ سے یعنی ڈائریکٹلی تو کوئی آپ کا ذم نہیں ہے، لیکن امت میں جو تھوڑے بہت ذم ہوتے ہیں بحیثیت لیڈر، وہ آپ کی طرف بھی صلاحیت کرتے ہیں، تو آپ ان کی معافی مانگیے۔ اب بات سمجھ ہوئی؟ تو یہ دو باتیں اپنی، ہم وہی مانا کرتے ہیں، اپنی لغزشوں کی معافی مانگیے، وسبح بحمد ربک، اور اپنے رب کی حمد کے ساتھ ملا کر اس کی تسبیح بیان کیجئے، یعنی سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ،
بالعشی والابکار، شام کو بھی صبح کو بھی. عشی کہتے ہیں زور سے رات تک کے ٹائم کو، زور سے لے کر او رات تک، اور ابکار فجر سے زور تک جو ٹائم، یہ ابکار ہے، یعنی جس کو ہم کہتے ہیں صبح و شام. تو صبح و شام اپنے رب کی حمد و ثنا کیجئے، تسبیح و تحلیل بیان کیجئے. تو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہے، امت اس میں حکم میں شریک ہے. یہی وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک مجلس میں سو سو دفعہ استغفار کرتے تھے. یہ استغفار کا حکم ہے نا، تو ایک ایک مجلس میں سو سو دفعہ استغفار کرتے تھے. صحابہ گنتے تھے، بیٹھے ہیں تو سو دفعہ استغفار، حالانکہ گناہ نہیں ہے پر اللہ کا حکم ہے. استغفار ضرورت بھی ہے اور استغفار ثواب اور عبادت بھی ہے. کسی کا گناہ نہیں بھی تو استغفار کرے تو نیکیاں لکھی جاتی ہیں، بلکہ حدیث میں ہے کہ وہ بڑا خوش نصیب انسان ہوگا جس کے نام اعمال میں سب سے زیادہ استغفار لکھی ہوئی ہوگی، جو سب سے زیادہ استغفر اللہ ربی من کل ذنب پڑھتا ہوگا وہ بڑا خوش نصیب انسان ہوگا. یہ بہت بڑی نیکی ہے. تو اس لحاظ سے بھی آپ استغفار کرتے تھے. اور وہی بات ہے کہ تھوڑی بہت ادھر ادھر بات ہو جائے تو اس کے ازالے کے لیے بھی آپ سو سو دفعہ رب اغفر لی وتب علی انک انت التواب الغفور، یہ استغفار حضور سو سو دفعہ ایک مجلس میں پڑھتے تھے. عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں میں گنتا تھا پڑھتے تھے. جی ٹائم ہو گیا جی، ٹھیک ہے، مطلب آپ تھک گئے ہیں. ہاں ہاں بالکل ٹھیک ہے، مجھے بھی اس کا اندازہ ہے، آپ نے جانا مجھے بھی جانا ہے، ایسی بات نہیں ہے. تو پھر ٹھیک ہے، ادھر بس کر دیتے ہیں. ٹھیک، سبحانک اللہم بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.